أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قتل موحدا لم يرح راحية الجنة، وإن ريحها يوجد من مسيرة 40 عاما. رواه الامام البخاری رحمہ اللہ فی صحیح. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال ہیں. بات چل رہی تھی پچھلے دروس میں غیر مسلموں کے حقوق کے سلسلے میں، کچھ اہم باتیں غیر مسلموں کے حقوق کے سلسلے میں. اگر وہ غیر مسلم رشتہ دار ہو تو میں نے کہا کہ صلہ رحمی اس کے ساتھ کی جائے، حسن سلوک کا معاملہ اس کے ساتھ کیا جائے، اسی طرح دین کی دعوت اس کو دی جائے. اس کے علاوہ اور بہت سارے جو حقوق اسلام نے بتائے ہیں، ان میں ایک اہم حق کہ اس کے جان و مال کی حفاظت کی جائے. دین اسلام نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان ایک مسلمان کی جان، اس کی عزت و آبرو کی حفاظت کریں. وہیں اسلام نے اس بات کو نظر انداز نہیں کیا کہ اگر وہ غیر مسلمان ہو تو ہم جو چاہے کریں، من مانی کریں، رب چاہے زندگی کو چھوڑ کے من چاہے زندگی گزاریں، ہر ایک کے ساتھ ظلم کرتے ہوئے پھریں، دھوکہ دیں، جھوٹ بولیں، اور وہ تمام کام جو آج امت مسلمہ کے وہ بعض افراد کر رہے ہیں جنہوں نے اسلام کو نہیں پہچانا، اسلام کے پیغام کو نہیں پہچانا، اسلام پر چلنا جن کو نہیں آتا، اسلامی تعلیمات کو اپنی زندگی میں اپنانا نہیں چاہتے، دل سے نہیں چاہتے، وہ من مانی کر رہے ہیں، من چاہی زندگی گزار رہے ہیں، رب چاہی زندگی چھوڑ کر خود اسلام کو نہیں اپنا رہے ہیں، نام مسلمان کا ہیں، ان کے جو بھی شناختی کارڈ ہیں، پاسپورٹ ہے، دیگر جو بھی اس میں نام مسلمان کا ہیں، لیکن ان کا عملی کردار کیا ہیں؟ نواقض اسلام کے مرتکب ہیں. وہ چیزیں، وہ امور انجام دیتے ہیں جو ان کو اسلام سے خارج کر دیتے ہیں. صرف نام رکھنے سے کوئی مسلمان نہیں ہوتا، اور مسلمان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو شریعت کے تابع کر دے، اپنے آپ کو اللہ کے حکم کے تابع کر دے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تابع کر دے، وہاں بیٹھے جہاں بیٹھنے کا حکم ہے، وہی کہے جو کہنے کا حکم ہے، وہی عمل کرے جو عمل کرنے کی اجازت اسلام نے دی ہے. ایک تو یہ ذمہ داری ہے اپنانا ہے، اور کچھ چیزیں ہیں اس کو چھوڑنا ہے. آج دیکھیں مسلمان صحیح اسلام کو بھی نہیں اپنا رہے ہیں، اور غلط منفی کردار اپنا کر، جبا پیجامہ پہن کر، ٹوپی ڈال کر، دیگر اسلامی جو ظاہری جو چیزیں ہیں جس کو اپنانے سے مسلمان نظر آتا ہے، وہ تمام چیزیں اپنا کر منفی کردار پیش کرنے کی وجہ سے اسلام بدنام ہو رہا ہے، اللہ کا دین بدنام ہو رہا ہے. حالانکہ اللہ کا دین بدنام نہیں ہوگا، اللہ کا دین ہے اور آباد رہے گا، اس کا نام آباد رہے گا. اسلام ہمیشہ سے آباد ہیں، اسلام ہمیشہ سے جو ہیں اپنے حق پر ہیں اور چلتا رہے گا. اسلام کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، جو اس کے خلاف آئے گا وہی نقصان اسی کو ہوگا. تو افسوس ہے مسلمانوں پر، یہ بڑی ذمہ داری ہے مسلمانوں کی. اسلام نے اس بات کا حکم، جسے میں نے شروع میں کہا، اسلام نے صرف مسلمانوں کی حد تک یہ حکم نہیں دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ فرمایا، خاص طور سے حجت الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو عظیم خطابات فرمائے، امت کو جو وصیت نصیحت کی اور وصیت کا جو مقام رکھتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں یہ فرمایا، الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم، کہ تمہارے خون آپس میں، تمہارے مال، تمہاری عزت و آبرو حرام ہیں، نہ حق کسی کی عزت و آبرو کے ساتھ نہ کھیلیں، نہ حق کسی کا مال نہ لوٹیں، نہ حق کسی کی جان کے سلسلے میں اس کو قتل نہ کریں، اس کی جان نہ لیں. یہ حکم جو ہے صرف مسلمانوں کے حد تک نہیں تھا، بلکہ غیر مسلم، وہ بھی اللہ کا بندہ ہے، انسان ہونے کے ناطے انسانی حقوق کا تقاضا یہ ہے کہ ہر ایک کے مال کی حفاظت کی جائے، اس کے جان و عزت و آبرو کی حفاظت. تو غیر مسلموں کا ایک بنیادی حق یہ بھی ہے کہ اس کے جان و مال کی عزت و آبرو جو ہے محفوظ رہنا چاہیے. ہم اپنے زبان ہاتھ سے جہاں مسلمانوں کو تکلیف نہ دیں، وہاں غیر مسلموں کو بھی جو ہے تکلیف نہ دیں.
کسی مسلمان کو اس بات کی اجازت نہیں وہ کسی غیر مسلم کی جان کو اس کے مال کو جو ہے ناحق نقصان پہنچائیں، اور اگر کوئی ایسا کرتا ہے اسلام نے جو ہے سخت سزا اور سخت وعید سنائی ہے، اس جرم کے مرتکب شخص کو جو ہے شریعت نے سخت تنبیہ بھی کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے سنن نبی داؤد کی روایت کتاب الخراج میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا من ظلم معاہدن الا من ظلم معاہدن او انتخصہ او کلفہ فوق طاقتہ واخذ منہ شیئا بغیر طیب نفسہ فانا حجیجہ یوم القیامہ۔ اللہ اکبر، غور کریں اس حدیث پر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار، آگاہ کیا، تنبیہ کی، کہا خبردار سن لو، جس نے کسی معاہد پر ظلم کیا جو اسلامی کنٹری میں رہتا ہے، ذمی بن کر رہتا ہے، عہد و پیمان کے ساتھ رہتا ہے، جس کے ساتھ یہ وعدہ ہوتا ہے کہ آپ کی عزت آبرو کی حفاظت ہوگی، ایسے شخص پر اگر کوئی ظلم کرتا ہے یا اس کا حق غصب کرتا ہے یا اس کو اس کی طاقت سے زیادہ کام لے کر لیتا ہے، اس کو مکلف بناتا ہے یا اس کی رضامندی کے بغیر اس سے کوئی چیز لیتا ہے، تو قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں اس کی طرف سے جھگڑوں گا، اس کا حق اس کو دلاؤں گا، گرچہ کہ یہ معاملہ کافر کو کوئی فائدہ تو نہیں ہوگا آخرت میں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تنبیہ کی، یاد رکھو تم نہیں بخشے جاؤ گے، تمہاری مغفرت تو نہیں ہوگی، تمہاری مغفرت، تمہیں سزا ضرور ملے گی، گرچہ کہ اس کو فائدہ تو نہیں ہوگا قیامت کے دن ایک کافر کو، لیکن بطور قصاص اللہ تعالیٰ جو ہیں ہر ایک کا بدلہ اللہ دلائے گا۔ ایک دوسری حدیث جو شروع میں نے پڑھی صحیح بخاری میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قتل معاہدا لم يرح راحیۃ الجنہ وان ریحہا یوجد من مسیرۃ 40 عاما، جس کسی نے کسی معاہد غیر مسلمان کو قتل کیا، غیر مسلم کو قتل کر دیا ناحق، وہ جنت کی خوشبو، جنت تو دور کی بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے۔ اللہ اکبر، حالانکہ آپ نے کہا جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت تک محسوس کی جائے گی۔ اللہ اکبر، تو آج دیکھیے صرف غیر مسلمان نہیں مسلمانوں کو تکلیف دے رہے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان اسلامی تعلیمات کو سمجھیں، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کریں اور غیر مسلموں کا ہر ایک کا حق ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا حق مقرر کیا ہے، اللہ تعالیٰ برابر اللہ تعالیٰ اپنا حق ادا کیا، اور بندوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے تاکید حکم دیا ہے، یہ نصیحت فرمائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، کہ ہم وہ زندگی گزاریں جو رب چاہے زندگی ہے، جس سے اللہ خوش ہوتے ہیں، راضی ہوتے ہیں، غیر مسلموں کی جان، ان کی مال، ان کی عزت و آبرو کے سلسلے میں جو ہے ہم متنبہ رہیں، اور یہ نہ سمجھیں کہ وہ غیر مسلمان ہے تو جھوٹ بولنا جائز ہے، اس کے ساتھ جیسے چاہے کاروبار کریں، جیسے چاہیں سلوک کریں، اس کی اجازت اسلام نے کسی کو کسی بھی جگہ، چاہے اسلامی حکومت ہو وہاں بھی نہیں ہے، چاہے غیر مسلم حکومت ہو وہاں بھی ہرگز جو ہے اسلام نے اجازت نہیں دی ہر غلط کام سے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ہر غلط کام سے، ہر غلط قدم اٹھانے سے بچیں، ہر ایک کے ساتھ بہترین معاملہ کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو ہے صحیح توفیق عطا فرمائیں، اسلام کو، اسلامی تعلیمات کو اپنانے، اپنی زندگی میں اپنانے کی سعادت اللہ نصیب فرمائیں، اسلام کے ہر حکم کی مخالفت سے بچنے کی اللہ سعادت اللہ نصیب فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک کے جان و مال کی حفاظت فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہم سے جو بھی کوتاہی سستی ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح توفیق عطا فرمائیں، جب تک دنیا میں زندہ رکھیں، حالت ایمان پر زندہ رکھیں، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔